90% पॉपुलरिटी है इमरान खान और पीटीआई की, क्या उसको आप रोकने में कामयाब हो जाएंगे? यकीनन नहीं हो सकेंगे। लेकिन अफसोस की बात यह है कि पूरी इंटरनेशनल मीडिया देख रही है, पूरी नेशनल मीडिया देख रही है, पूरी डिजिटल मीडिया देख रही है, और इस सब कुछ के बावजूद आप बबांगे तोहल सबके सामने नंगे होके वो हरकतें कर रहे हैं, वो आइन की पामाली कर रहे हैं, वो कानून की पामाली कर रहे हैं, वो रियासती दहशत गर्दी की बदतरीन मिसालें कायम कर रहे हैं जो माजी में हमने मार्शल लॉ के ज़माने में भी नहीं देखी। मैं एक दफ़ा फिर वार्न करता हूँ IG इस्लामाबाद को भी, DC को भी, और उसके नीचे होने वाले तमाम SHOs, वो थानेदार जो इस वक्त पब्लिक सर्वेंट हैं। वो पब्लिक सर्वेंट का मतलब है अवाम के नौकर हैं, वो मेरी आपकी तनख्वाह से तनख्वाहें लेते हैं। इसका मतलब ये है कि वो हमारे नौकर तो हो सकते हैं, वो हमारे मुहाफिज तो हो सकते हैं, लेकिन वो उनकी कठपुतली नहीं बन सकते, उन बोने सियासतदानों की कठपुतली बने हुए हैं। मैं वार्न कर रहा हूँ उनको कि वो होश के नाखुन लें, वो इस तरीके से बिहेव न करें और गैर आइनी हरकतें न करें, और अगर उन्होंने ये सिलसिला जारी रखा तो इंशाअल्लाह यौम एहतसाब उनका करीब तर है। 8 तारीख को जो अवामी इनकलाब होने जा रहा है, उसके नतीजे में न सिर्फ उनका एहतसाब होगा, इन बोरे सियासतदानों को जो उनको इस्तेमाल कर रहे हैं उनका भी एहतसाब होगा। वो मज़ीद नफ़रतें अपने खिलाफ पैदा करना बंद कर दें। ये इस वक्त है कि हम तारीख से सबक सीखें, आइन की पामाली करें, कानून की पामाली करें। और मैं एक दफ़ा फिर, मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वकील हूँ, मैं PTI का तर्जमान भी हूँ, मैं इमरान खान का वकील और तर्जमान भी हूँ, और मैं पाकिस्तान बार काउंसिल का मेंबर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का सदर, वाइस चेयरमैन, फाउंडर वाइस चेयरमैन इस्लामाबाद बार काउंसिल भी रहा हूँ। और मैंने इस लॉ के इदारे को 34 ईयर्स दिए हैं। मैंने हमेशा रूल ऑफ लॉ की तहरीक चलाई है। मैं आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करता हूँ, आप नोटिस लें, जुडिशल इंक्वायरी कराएं, हम आपको सबूत देंगे, और वो सबूत अगर आप काफ़ी समझेंगे तो आप उन लोगों के खिलाफ एक्शन लें। अगर फिर आपने भी आंखें और कान बंद रखनी है, इस जुल्म के निज़ाम को कायम रखना है, और आपने उसी तरह उन सहूलतकारों को छुट्टी देनी है, और सिर्फ उन लोगों को आपने दबाने के लिए FIA को जो इस्तेमाल कर रहे हैं, जो तनकीद करते हैं, तो फिर ये निज़ाम इंसाफ का बदनुमा दाग कभी नहीं धुल पाएगा। ये तारीख की बदतरीन धांधली पूरी दुनिया देख रही है, पूरी आलमी बरादरी देख रही है, पूरा पाकिस्तान देख रहा है। तो उसके नतीजे में होने वाली ज़्यादतियाँ, उसके नतीजे में होने वाली जिस तरह का इलेक्शन है, उसकी क्रेडिबिलिटी तो पहले ही आपने ख़त्म कर दी है। लेकिन इसके नतीजे में जो सियासी अदम इस्तेकाम आएगा, जो माशी बदतरी फैलेगी, जो माशी तबाही का तूफ़ान आएगा, जो बददिली फैलेगी, जो मायूसी होगी, और जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान में, उसका ज़िम्मेदार सुप्रीम कोर्ट भी होगी, इलेक्शन कमीशन भी होगा, वो इदारे भी होंगे, और वो सियासतदान, जो पौने सियासतदान, जो न सिर्फ अपने करप्शन के पैसे को बचाने के लिए इस वक्त मोहरे बने हुए हैं, बल्कि अपनी करप्ट और नालायक औलाद को हमारे ऊपर मुसल्लत करना चाहते हैं, उनका भी अंजाम कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ अपनी बात ख़त्म करूँगा और अपने भाई आमिर मुग़ल साहब को रिक्वेस्ट करूँगा कि वो गुफ्तगू करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम आमिर मुग़ल है और मैंने 46 से तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार हूँ, और मैंने एक रिट भी दायर की है हाई कोर्ट में, आज ही वो कल के लिए फ़िक्स हुई है। इसी लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से जो इस्लामाबाद के तीनों हल्कों में किया जा रहा है। 47 का शुएब शाहीन साहब ने बता दिया, और 48 का जो है वो अली बुखारी साहब बताएंगे। मैं 46 के बारे में आपको बताता जाऊँ। सेम सूरत हाल 46 में भी है। पुलिस के मुकाबले में इस वक्त हम इलेक्शन लड़ रहे हैं। हम जिस जगह कॉर्नर मीटिंग या जलसा करने जाते हैं, अगर इनको पहले पता चल जाए तो उसको पहले फ़ोन चला जाता है मुतलका थाने से या स्पेशल ब्रांच से कि अगर तुमने जलसा कराया तो हम तुम्हारे ऊपर FIR दे देंगे। अगर इनको पहले से ना पता हो तो जब हम वहाँ जलसा कर रहे हो तो वहाँ ये वैनें लेके पहुँच जाते हैं। अब मैं आपको कल की बात बताऊँ, शाला जिता में जलसा था तो वहाँ इन्होंने 4 वैनें लगा के रोड बंद कर दिया और बहुत ज़्यादा नफरी लेके आ गए।
جب جلسہ ختم ہوا تو لوگوں کو ہراساں کرنا شروع کر دیا. میں جب وہاں سے نکل آیا تو پیچھے اس کے گھر میں گھس گئے اور اسے کہتے ہیں کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی ہے, تم نے جلسہ کروایا ہے. پھر کل میرا دوسرا جلسہ I-10 میں تھا, وہاں ساری ویڈیوز بنی ہوئی ہیں, آپ چیک کر سکتے ہیں. 150 کے قریب نفری وہاں کھڑی ہو گئی اور متعلقہ SP اور SHO بھی وہاں پہ کھڑے ہو گئے. لوگوں کو بیسیکلی ہراساں کرتے ہیں, ڈراتے ہیں کہ اگر آپ نے جلسہ کیا تو ہم آپ کو پکڑ لیں گے, آپ کو گرفتار کر لیں گے. کل ہمارے کارکن کو پکڑ کے تھانے لے گئے, تھانہ سنجانی میں, اور اسے جا کے یہ کہتے رہے جب جلسے سے واپس ہو جا رہا تھا کہ اگر PTI چھوڑو گے تو ہم تمہیں چھوڑ دیں گے. اس کے علاوہ فونیں کرتے ہیں, دھمکیاں لگاتے ہیں. تو میں چیف جسٹس آف پاکستان, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, الیکشن کمیشن جو کہ بیسیکلی جو ہے وہ بکا ہوا ہے, ان سے میں مخاطب ہوں. جو ہمارے ڈپٹی کمشنر ہیں اسلام آباد, جو بدقسمتی سے DRO بھی ہیں, اور جو ہمارے RO ہیں کامران چیمہ صاحب, میرا ان سے کوشچن ہے کہ اس الیکشن کی ساخت تو پہلے ہی ختم ہو چکی ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا بدترین اور متنازع ترین الیکشن ہونے جا رہا ہے. اس کی کوئی بچی کچی ساکھ بھی اگر آپ نے نہ چھوڑی تو کون اس الیکشن کو مانے گا. اور یہ سارا کچھ اسلام آباد میں ہو گیا, فیڈرل کیپٹل میں ہو رہا ہے. آپ یہ ازیوم کر سکتے ہیں کہ پورے پاکستان کے دور دراز علاقوں میں کیا کر رہے ہوں گے تحریک انصاف کے کارکنان کے ساتھ, جو آپ میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں. تو IG صاحب, آپ نے اگر الیکشن لڑنا ہے تو آپ ایز اے پارٹی آ جائیں اور بتائیں قوم کو کہ اس وقت تحریک انصاف کی جو قیادت ہے یا جو کارکنان ہیں وہ پولیس کے ساتھ الیکشن لڑ رہے ہیں. پولیس کا کیا, پولیس کا کام حفاظت کرنا ہے کارکنان کی, سیاسی کارکنان کی اور امیدواروں کی. کل میں نے دیکھا پرسوں کی رات کو G9 میں ڈبل روڈ بند کر کے نون لیگ کا جلسہ کروایا گیا, ڈبل روڈ بند کر کے. اور ہم نے اپلیکیشن دی ہوئی تھی ریلی کی, ہمیں اجازت ہی نہیں ملی ریلی نکالنے کی. ہم کوئی اپلیکیشن دے دیں جلسہ کرنے کی, ہمیں اجازت ہی نہیں ملتی جلسہ کرنے کی. تو یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بدترین الیکشن ہونے جا رہا ہے. اس کے باوجود کہ ان کے تمام اقدامات سے لوگوں کا غصہ مزید بڑھ رہا ہے. اور آپ دیکھیے گا کہ پولنگ والے دن اتنی عوام نکلے گی کہ یہ ریکارڈ ٹوٹ جائیں گے ٹرن آؤٹ کے. لیکن ہم میڈیا کے ذریعے قوم کے سامنے یہ بات لانا چاہتے ہیں کہ اسلام آباد میں اس وقت آپ غیر اعلانیہ کرفیو لگا ہوا ہے, اور انہوں نے کوئی ہمارے لیے راستہ نہیں چھوڑا ہوا کہ ہم کوئی آزادی سے نقل و حرکت کر سکیں, آزادی سے جا کے جلسے کر سکیں, آزادی سے جا کر عوام تک اپنا پیغام پہنچا سکیں. ہماری G9 کی کل ریلی پر لاٹھی چارج بھی انہوں نے کیا. تو آپ کس طرح ہو سکتا ہے کہ ایک پارٹی کو تو سرکاری پروٹوکول میں الیکشن لڑوا رہے ہیں اور دوسری پارٹی کو پولیس پارٹی بن کے الیکشن لڑنے سے روک رہی ہے. تو میں مطالبہ کرتا ہوں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے, میں مطالبہ کرتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ اس کا نوٹس لیں. آپ کی اول تو عزت بچی کوئی نہیں الیکشن کمیشن کی, اگر کوئی تھوڑی بہت ہی بچ گئی ہے ایک رتی برابر تو اس کو کم از کم ضائع ہونے سے بچا لیں. ذرا ادھر توجہ کر لیں. اسلام آباد میں پولیس اس وقت ایک شخص کے پیچھے ہے جو ہماری کارننگ میٹنگ کرواتا ہے یا کروانے کی کوشش کرتا ہے. اسے بھرپور طریقے سے تھریٹ کیا جاتا ہے اور اسے مجبور کیا جاتا ہے کہ یا تو وہ ہماری میٹنگ نہ کروائے, اور اگر کروا دے تو پھر اسے مجبور کیا جاتا ہے کہ اسے تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان کریں. شکریہ. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جی سید محمد علی بخاری NA 48 سے پاکستان تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ ہوں, اور میرا انتخابی نشان پیراشوٹ ہے. جیسا کہ میرے دونوں بھائیوں نے, عامر مغل صاحب نے اور شیخ فہیم صاحب نے بڑی کمپریہنسو گفتگو کر دی ہے, میں تھوڑا سا اسی کو مزید آگے بڑھاتا ہوں کہ جو NA 48 ہے وہاں بھی اسی طرح کی سیم صورتحال سے ہم دو چار ہیں. ہمارے ورکرز کو ہراساں کیا جا رہا ہے, ہمارے ورکرز کو گرفتار کیا جا رہا ہے, اور جب ان کو پتہ چل جائے کہ ہماری کارنر میٹنگ یا کوئی ہماری میٹنگ کہیں پر ہو رہی ہے تو یا تو پہلے وہاں پر پولیس پہنچ جاتی ہے یا اس کے بعد چلے جاتے ہیں وہاں پر اور جا کے توڑ پھوڑ کرتے ہیں اور لوگوں کو ہراساں کرتے ہیں. جس کی ایگزامپل میں آپ کو دیتا ہوں کہ کل ہمارے بڑے سینئر اور چیف سپورٹر سے میرے چودھری کبیر صاحب شہزاد ٹاؤن میں, ان کے گھر باقاعدہ پولیس گئی اور ان کے ساتھ SP خود گیا اور جا کے اس کے شیشے گیٹ توڑ دیے, اس کے دفتر کی چیزیں توڑ دی. اس کے علاوہ کل میرا جو مرکزی دفتر تھا جناح گارڈن میں, وہاں پر صبح 8 بجے پولیس کے ڈالے پہنچ گئے اور رات 8 بجے تک کھڑے رہے, نہ کسی کو اندر جانے دیا نہ کسی کو اندر سے باہر آنے دیا. میری خود جو میٹنگز تھی, جب میں آڑی سیدہ کے علاقے میں پہنچا تو وہاں پولیس کے ڈالے آ گئے اور انہوں نے کہا جی کہ آپ کے ساتھ آگے اور پیچھے آپ کو ہم جانے نہیں دیں گے. آپ نے کہا میری میٹنگز چل رہی ہیں, انہوں نے کہا جی آپ کو ہم اپنے اثار میں لے کے جائیں گے, ادروائز ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے. اور اس سے بڑھ کے یہ کہ ہمارے زیگم شاہ صاحب جاوے سے جو